Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Astrologer Ali Zanjani, EQTV se hazir hoon aap logon ke saath. Agar aapke anghoothe mein ye nishan maujood hai, to aap duniya ke kamyab tareen insaan ban sakte hain. Ek mamooli baat jaankar apne andar kya tabdili ki ja sakti hai, aap bhi jaan lijiye. Insani anghootha jismani aur dimaghi taqat ka mazhar hota hai. 10 شناس انگوٹھے کو دیکھ کر کسی کی ظاہری اور مخفی شخصیت پر سر حاصل گفتگو کر سکتے ہیں بعض 10 شناس محقق کہتے ہیں کہ انگوٹھے کی ساخت اور نشانات معیاری ہو تو انسان غیر معمولی صلاحیتوں کا حامل ہو سکتا ہے اگرچہ دیگر علامتیں اور ابھار معمولی ہی کیوں نہ ہوں مگر انگوٹھا جو قوت ارادی اعلیٰ ہمت ذہانت کا علمبردار ہوتا ہے اکیلا بھی وہ سارے کام کر سکتا ہے جو ہاتھ کی دوسری انگلیاں مل کر نہیں کر سکتی یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں شناخت کا نظام جب مینول تھا اور اب جبکہ بائیو میٹرک ہو چکا ہے انگوٹھے کے نشان کو زیادہ فوقیت حاصل ہے اس کی پوروں میں دماغ کا عصبی نیٹورک موجود ہے بہت سے لوگ جو اپنے انگوٹھوں میں صلاحیتوں کا خزانہ رکھتے ہیں مگر اس سے واقف نہیں وہ لوگ جو اپنے پیشے میں آگے بڑھنے سے خوفزدہ اور متردد ہوتے اور سمجھتے ہیں کہ وہ اس قابل نہیں کہ آگے بڑھ سکے اپنے اندر اس قوت ارادی کو محسوس نہیں کرتے جو انہیں ذہانت اور ہنرکاری سے آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہو اگر وہ اپنے انگوٹھے کا مطالعہ کریں تو ممکن ہے وہ اپنی خود کی کمی اور خامی کو دور کر لیں آپ کا جس شعبے سے بھی تعلق ہے اپنا ہاتھ کھول کر دیکھیں آپ کے انگوٹھے کا سائز کیا ہے ہتھیلی پر کس زاویے پر کھڑا ہے کلائی کی جانب قوس بنا کر مڑتا ہے یا سیدھا ہے حد سے زیادہ سخت تو نہیں قوس بنا کر پیچھے جھکنے والا انگوٹھا کسی کے بھی خوش اخلاق ہونے مذاکرات کرنے صلح جوئی سے معاملات حل کرنے کی خصوصیت رکھتا ہے انگوٹھے میں لچک ہونا کامیابی کی علامت ہے ایسا انسان حالات کے مطابق خود کو تبدیل کر لیتا ہے سخت انگوٹھے والا ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے نقصان اٹھاتا ہے دنیا ضدی اور ہٹ دھرم کو تسلیم نہیں کرتی اس کی راہ کانٹوں اور پتھروں سے بھری ہوتی ہے چاہے وہ جتنا بھی ذہین اور خوش اخلاق کیوں نہ ہو پہلی پور میں کسی قسم کی آڑی ترچھی لکیریں نہ ہونے کا مطلب ہے آپ فرسٹریشن کا شکار نہیں ہوں گے تاہم اس میں ایک یا دو عمودی لکیریں ہوں تو یہ آپ کی غیر معمولی قوت کی نشانی ہے یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ منطق اور دلیل کی صلاحیت رکھتے ہیں انگوٹھے کی پہلی پور لمبی اور مضبوط ہو تو غیر معمولی قوت کی علامت ہے یہ انسان کو آگے بڑھنے پر اکساتی اور کامیابی کا راستہ دکھاتی ہے اس کے ساتھ پہلی انگلی کے نیچے والا ابھار بھی ساتھ دے تو یہ دنیا کے کامیاب لوگ ہوتے ہیں اور وہ بڑے خطرناک کاموں میں بھی ہاتھ ڈال لیں تو کامیابی ان کے قدم چومتی ہے میں امید کرتا ہوں ہماری اس ویڈیو سے آپ کو ایک بہتر رہنمائی ملی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی اللہ حافظ